الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحباب مقتحمين. يا أكرم الخلق ما لمن ألوه به سباك عند حلول الحادث العمم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا، واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بحمد الله تعالى اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و توفیق سے ماشاءاللہ آج کی اس بابرکت رات میں جس کو لیلۃ البرات بھی کہا جاتا ہے، اور الحمدللہ عرصہ چھ سال سے ماشاءاللہ ہماری یہ محفل ہر سال بڑی شان و شوکت کے ساتھ انعقاد پذیر ہوتی ہے، آج بھی ماشاءاللہ یہ چھٹی سالانہ محفل شب برات کا اہتمام ہے، اور الحمدللہ آج کی یہ محفل حضور کے صدقے سے جاری و ساری ہے. اللہ تبارک و تعالی محفل کو سجانے والوں کو، محفل میں آنے والوں کو، اس کو ماشاءاللہ بارونق بنانے والوں کو اجر خیر عطا فرمائے. ہر طرح کا جس نے بھی اس میں حصہ ڈالا اللہ تبارک و تعالی سب کو بہترین اجر خیر عطا فرمائے. اور اس رات میں ہماری یہ محفل اور اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کرنا اور سننا، اللہ پاک اس ذکر کو ہمارے لیے ذریعہ نجات اور ذریعہ بخشش فرمائے. ماشاءاللہ آج کی اس خوبصورت محفل کی صدارت فرما رہے ہیں خطیب اہل سنت، مناظر اہل سنت حضرت علامہ مولانا قاری ابو سعید محمد سرور قادری صاحب، خطیب مرکز اہل سنت جامع مسجد حنفیہ رضویہ المعروف اڈے والی، انشاءاللہ آپ بھی تشریف لائیں گے. اور اس کے ساتھ ماشاءاللہ آج کی محفل کی نگرانی فرما رہے ہیں، آج کی جو محفل جن کی زیر نگرانی ہے پیر طریقت راہبر شریعت جناب بابا محمد پرویز چشتی قادری رضوی صاحب. اور آج کی محفل میں ماشاءاللہ خوبصورت آواز تلاوت کلام پاک کے لیے راول پنڈی سے ہمارے جو مہمان بنے ہیں زینت القراء نجم القراء جناب قاری محمد عامر معینی صاحب، انشاءاللہ اپنے خوبصورت انداز میں کچھ لمحوں بعد انشاءاللہ وہ بھی تلاوت کلام پاک فرمائیں گے. اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہمارے مہمان جو ہیں وہ بلبل باغ مدینہ جناب محمد عارف چشتی صابری صاحب کھوڑی سے، آپ بھی تشریف لا رہے ہیں. اور ان کے ساتھ ماشاءاللہ آج کے ہمارے خصوصی نعت خوان جناب بلبل باغ مدینہ جناب قاری محمد عمران قادری صاحب، انشاءاللہ آپ بھی خوبصورت انداز میں نعت رسول مقبول پیش فرمائیں گے. اور اس کے ساتھ ہمارے ثنا خان مصطفیٰ جناب کاظم علی مدنی صاحب، انشاءاللہ آپ بھی اپنی حاضری پیش فرمائیں گے. اور آج کی ہماری خصوصی خطابت خصوصی خطیب خطیب اہل سنت مقرر شری بیان واعظ خوش الحان ماشاءاللہ بڑی پیاری آواز بڑا پیارا انداز جناب خطیب پاکستان حضرت علامہ مولانا قاری سلیم اللہ تابانی صاحب، ماشاءاللہ جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، وہ اپنی پہچان آپ ہیں. اور انشاءاللہ بڑا خوبصورت ان کا ترنم بھرا انداز ہوتا ہے، بیان ہوتا ہے، انشاءاللہ وہ بھی جو وقت ہے اس پر تشریف لا کر اپنا خطاب جو ہے وہ ہمیں سنائیں گے. اللہ تبارک و تعالی منتظمین محفل کو اور اہلیان محفل کو اور شرکت کرنے والے مہمانوں کو سب کو اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے، ہماری بخشش کا ذریعہ بنائے، ہمارے گناہ اور خطائیں معاف فرمائے. حصول برکت کے لیے چند آیات آپ کے سامنے تلاوت کرنے لگا ہوں انشاءاللہ، ابھی کچھ ہی لمحوں بعد ہمارے مہمان آنا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ، اور پھر ہم بلا تاخیر ہی وہ سلسلہ آگے جاری رکھیں گے. تمام احباب ذرا محبت کے ساتھ چند آیات تلاوت سماعت فرمائیں.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بسم الله الرحمن الرحيم. يا لفضيله الدكتور محمد راتب النابلسي.
کے سامنے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جناب ہمارے مدرسے کا طالب علم بڑے پیارے انداز میں انشاءاللہ نعت رسول مقبول پیش فرماتا ہے. جناب بچہ محمد احمد گلزار مائک پر آئے اور خوبصورت انداز میں نعت رسول مقبول پیش فرمائے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے. زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے. دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے. زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے. دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے. زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے. یا محمد محمد میں کہتا رہا یا محمد محمد میں کہتا رہا. نور کے موتیوں کی لری بن گئی آیتوں سے ملاتا رہا. آیتوں سے ملاتا رہا آیتیں پھر جو دیکھا تو نعت نبی بن گئی. دل میں عشق
نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے جو بھی آنسو بہے میرے محبوب کے سب کے سب ابر رحمت کے چھینٹے بنے چھا گئی رات جب زلف لہرا گئی چھا گئی رات جب زلف لہرا گئی جب تبسم کیا چاندنی بن گئی دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے یہ تو مانا کہ جنت ہے باغ حسین یہ تو مانا کہ جنت ہے باغ حسین خوبصورت ہے سب حمد کی سرزمین حسن جنت کو بھی جب سمیٹا گیا حسن جنت کو بھی جب سمیٹا گیا سرور انبیاء کی گلی بن گئی دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے جب چھیرا تذکرہ ان کے رخسار کا جب چھیرا تذکرہ ان کے رخسار کا والضحا پر لیا والقمر کہہ دیا سورتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی سورتوں کی تلاوت بھی ہوتی رہی نعت بھی بن گئی بات بھی ہو گئی دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے سب سے صائم زمانے میں معذور تھا سب سے صائم زمانے میں معذور تھا سب سے بے کس تھا بے بس تھا مجبور تھا ان کو رحم آ گیا میرے حالات پر ان کو رحم آ گیا میرے حالات پر میری عظمت میری بے بسی بن گئی دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن رو تڑپتی رہے دل میں چلتا رہے زندگی کا مزہ ہے کہ ہر سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے یہ تھے جناب طالب علم ماشاءاللہ حافظ احمد گلزار صاحب اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے عشق رسول میں مزید برکتیں عطا فرمائے ماشاءاللہ اسی دوران ہمارے اسٹیج کی زینت بنے محفل کے مہمان بنے ماشاءاللہ زینت القراء جناب قاری عثمان اکمل صاحب ماشاءاللہ منی بھاودین سے انہوں نے محبت فرمائی تو تشریف لائیں محفل کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے یہ بھی انشاءاللہ بھی اپنی حاضری پیش فرماتے ہیں اور اس کے ساتھ ماشاءاللہ بڑی ہی پیاری آواز ماشاءاللہ نعت رسول مقبول پیش فرمائیں گے جناب قاری سعود جناب محمد سعود لیاقت صاحب انشاءاللہ اور ان کے ساتھ ماشاءاللہ ہمارے خصوصی ثنا خان مصطفیٰ بلبل باغ مدینہ جناب محمد عارف چشتی صاحب صابری انشاءاللہ آپ بھی تشریف لائے خوش آمدید کہتے ہیں میں بلا تاخیر نہ دعوت تلاوت کلام پاک دینا چاہوں گا زینت القراء نجب القراء استاذ الحفاظ جناب الحافظ القاری محمد عثمان اکمل صاحب آپ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک سے ہمارے قلوب و ذہن کو معطر فرمائیں